سارے صاحب کی محفل میں ہم حاضر ہیں، ان کی خواہش تھی جناب محمد اکرام قریشی صاحب کہ نماز جنازہ سب کا سب لاشا صاحب پڑھائیں. الحمدللہ یہ ہفتے کے دن آپ نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی، اور ان کے بیٹوں کی یہ خواہش تھی کہ نماز جمعہ کے بعد ہمارے والد محترم کے سارے صاحب کے لیے چھوٹی سی محفل ہو. ماشاء اللہ دعا فرمائیں. الحمد للہ وہ محفل میں اس میں حاضر ہیں. اللہ بارگاہ میں دعا کیا جاتا ان کی کامل بخشش ہوں. ان شاء اللہ نماز شریف کے اس کے بعد ان شاء اللہ ختم شریف پاک پڑھیں گے اور اللہ شاہ صاحب دعا فرمائیں گے. مصطفیٰ کی صدا ہے.
وما أنزل من قبلك
بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله والحمد لله رب العالمين